وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ٹویٹر پر ایک پیغام میں ہفتہ وار چھٹی کو تبدیل کرنے کی خبر کو مسترد کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہفتہ وار چھٹی میں کوئی رد و بدل نہیں کیا گیا۔ چھٹی تبدیل کرنے سے متعلق افواہیں بے بنیاد ہیں۔ اس سے قبل سعودی ولی عہد کے دورے پاکستان کے موقع پر سوشل میڈیا پر چھٹی کی تبدیلی کی خبر گردش کر رہی تھی۔